बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज भी हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं और सबसे अहम तरीन पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक फ़ैसला 3 रुकनी बेंच ने मुत्तफ़िका तौर के ऊपर दिया और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले को कलअदम करार दिया गया है। जिस फैसले के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब में 30 अप्रैल के इंतखाबात को मुलतवी करके नई तारीख 8 अक्टूबर मुकर्रर की थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को गैर कानूनी करार देते हुए 14 मई नई तारीख मुकर्रर की है। इलेक्शन शेड्यूल के अंदर थोड़ा सा रद्द-बदल किया गया है, जो 22 मार्च से लेके आज 4 अप्रैल तक जो 2 हफ्तों में ये मामला तातुल का शिकार रहा, तो 2 हफ्ते ही आगे तारीख की गई है। वफाकी हुकूमत को, वजारत दिफा को, दाखिला को, चीफ सेक्रेटरी पंजाब को, IG पंजाब को और निगरान हुकूमत को हुक्म दिया है कि वो तमाम तर सिक्योरिटी इंतजामात जो हैं वो करें और उस सिक्योरिटी प्लान से ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया जाए बल्कि जो फाइनेंसेस दरकार हैं वो 21 अरब रुपए 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फराहम कर दें और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान 11 अप्रैल को रिपोर्ट करे सुप्रीम कोर्ट को। तो ये बड़े वाज़े अहकामात हैं। दिखाई ये देता है कि ये फैसले पे अमल ना हुआ तो 11 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट मुनासिब हुक्मनामा मज़ीद जारी करेगी। एक मामला ये हुआ। दूसरा मामला जो मेरी अंडरस्टैंडिंग आज हुई, हम सईद बलोच से भी इस हवाले से बातचीत करेंगे, हमारे साथ ही बैठे हैं, सुप्रीम कोर्ट को मुसलसल कवर करते हैं। एक दूसरा मामला जो है कि इस फैसले के अंदर भी 2 चीज़ों को काजी फाइज हिस्सा का जो 3 रुकनी बेंच था उसमें 2-1 का जो फैसला दिया गया था 184(3) के हवाले से, उसको भी एड्रेस किया गया और फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो तकसीम का एक तासुर दिया जा रहा था, इसी फैसले के फौरी बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 6 रुकनी बेंच कायम किया और इस 6 रुकनी बेंच ने काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने जो फैसला दिया था 184(3) के तहत और कहा था कि इनकी समाअत रोक दी जाए, उसको भी गैर मौसर और कलअदम करार दे दिया है। और सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के हवाले से जो तबादला नोटिफिकेशन हुआ था इस फैसले की रोशनी में वो भी ख़त्म हो गया। तो बज़ाहिर ये दिखाई देता है कि एक तरफ जो आइनी और सियासी बहरान को कंट्रोल करने के लिए इलेक्शन की तारीख दी गई, हुकूमत को, इदारों को पाबंद किया गया और साथ ये भी वार्निंग दे दी गई कि इस पर सुप्रीम कोर्ट मुसलसल इस पर नज़र रखेगी ताकि अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो तकसीम की या इस किस्म की मामलात थे उसको भी काबू पाने की हत्तुल इम्कान कोशिश की गई है और किसी हद तक इन मामलात को काबू पा भी लिया गया है। अब पॉलिटिकल बयानिया क्या होगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, इब्तदाई तौर के ऊपर इस फैसले पर मायूसी का इज़हार किया गया है। ये खबरें आ रही हैं कि PMLN फैसले पर अमल नहीं करेगी। प्राइम मिनिस्टर ने शायद अपनी अलविदाई तकरीब के अहम नुकात जो हैं वो भी तरतीब दे दी हैं और वो तौहीन अदालत में सज़ा भुगतने के लिए तैयार हैं, अपना नैरेटिव बनाने के लिए तैयार हैं, लेकिन शायद फैसले पर अमल दरामद नहीं करवाएंगे। ये वो 3-4 पैरामीटर्स हैं जो बड़े अहम हैं और इन्हीं 3-4 पैरामीटर्स के ऊपर मैं चाहूँगा कि सईद बलोच जो इस सारे मामले को कवर करते रहें उनकी भी ओपिनियन ले लें और फिर इसको हम कंक्लूड करेंगे। सईद बलोच, एक तो हेयरिंग हुई वो बड़ी वाज़ेह है, जिसके ये जो 11 अप्रैल का कहा है कि इलेक्शन कमीशन रिपोर्ट पेश करे, ये क्या ख्याल है आपका? जैसे पनामा केस में एक मॉनिटरिंग जज जैसे मुकर्रर कर दिया गया था, इस फैसले पर भी अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए यही 3 रुकनी बेंच बजाते खुद मॉनिटरिंग जज के तौर के ऊपर या मॉनिटरिंग कोर्ट के ऊपर काम करेगी। आपका क्या ख्याल है? मेरी अंडरस्टैंडिंग तो ऐसे बनती है। जी बिल्कुल खालिद जमील साहब, ये उसी तरह का ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये फ़ैसला दिया गया। अगरचा अदालत की जानिब से ये कहा गया है कि जो रिपोर्ट्स आएंगी वो हुकूमत की जानिब से हों या जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब या IG पंजाब की जानिब से सिक्योरिटी इशूज़ के ऊपर जो कहा है वो रिपोर्ट्स हों। ये रिपोर्ट्स तो जजेस के चैम्बर में उन्होंने कहा है कि वो पेश की जाएँ, लेकिन ये मामला बिल्कुल उसी तरह का नज़र आता है। क्योंकि 14 मई को इलेक्शन होने हैं अगले महीने और अदालत इस बात को जो है वो लाजिम व मलजूम करने की कोशिश कर रही है कि जो गाइडलाइंस या जो हिदायत आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले में जारी की गई हैं, रियासती इदारे, वफाकी और निगरान हुकूमतें इससे इधर उधर ना हो, इनके ऊपर मनोवन अमल किया जाए। और मैं ये समझता हूँ कि आज सुबह जब वजारत दिफा की जानिब से या वजारत ख़जाना की जानिब से जो रिपोर्ट्स जजेस के चैम्बर में सरबा मोहर लिफाफों में जमा करवाई गई हैं, मेरे ख़्याल में उन रिपोर्ट्स के अंदर कुछ ऐसा मवाद था कि या तो सुप्रीम कोर्ट उन रिपोर्ट से मुतमईन नहीं हुई कि उसमें कुछ ऐसी गैर हकीकी किस्म की चीज़ें, ऐसी कोई गैर हकीकी किस्म के जो है वो बातें वो अदालत के सामने रखी गई हैं, जिसके बाद शायद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये 14 मई का जो एक तारीख उन्होंने दी है, ये इसकी तरफ अदालत ने वो फ़ैसला ये किया है। दूसरा ये भी हो सकता है कि जो
رپورٹس جمع کروائی گئی ہوں وہ اطمینان بخش قسم کی ہوں اور عدالت نے کہا ہو کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ مینیجیبل ہیں. اگر وفاقی حکومت سیکیورٹی فورسز کو اس کے اوپر جو ہے وہ کہتی ہے, ہدایات دیتی ہے, تو وہ فراہم کی جا سکتی ہیں. دوسرا اہم بات یہ ہے کہ آج جو آرڈر جاری کیا گیا ہے اس آرڈر کے اندر جو ریزرو فورسز کا گزشتہ روز ذکر کیا تھا چیف جسٹس آف پاکستان نے, اس حوالے سے کوئی ہدایات فیصلے میں شامل نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سپریم کورٹ شاید ریزرو فورسز والی سائڈ پہ جانا ہی نہیں چاہتی. ادروائز آج آرڈر میں, کیونکہ آپریشنل پارٹ تو یہی تھا جو آ چکا ہے, بعد میں تو اس کی وجوہات آئیں گی کہ اس کے جو آرڈر دیا گیا ہے کس کس پوائنٹ کی کیا کیا جو ہے وہ قانونی وجہ بن سکتی ہے. لیکن آپریشنل پارٹ یہی تھا. اس کے اندر اگر ریزرو فورسز کا کوئی ذکر ہو جاتا تو پھر ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ فورسز جو ہیں وہ مصروف ہیں. اس وجہ سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریزرو فورسز کا جو ہے وہ آرڈر باقاعدہ جو ہے وہ شامل کر دیا ہے. لیکن چونکہ ریزرو فورسز کا نہیں ہے اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید سپریم کورٹ آف پاکستان اب یہ جو فورسز کی فراہمی کا معاملہ ہے وہ شاید ریگولر فورسز کو ہی کہے گی کہ حکومتیں وہ فراہم کریں. اور عدالت کی جانب سے یہ ہدایات جاری بھی کی گئی ہیں اور وفاقی اور نگران حکومت کو بائنڈنگ بھی کی ہے ان دونوں پر کہ وہ ایک تو فنڈز کی فراہمی یقینی بنائیں, پھر جو سیکیورٹی کی صورتحال کے حوالے سے جو تمام معاملات ہیں وہ اس کو میں بھی وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی معاونت کریں. چیف سیکرٹری پنجاب, آئی جی پنجاب کو بھی کہا ہے کہ وہ 10 اپریل تک اپنا جو ایک سیکیورٹی پلان ہے وہ کمپریہنسو قسم کا وہ الیکشن کمیشن کے ساتھ شیئر کرے. یہ بڑی واضح چیزیں نظر آ رہی ہیں. اب جو دوسرا پہلو ہے جس پہ میں چاہتا ہوں آپ کے کامنٹس, وہ ہے کہ انٹرنل ایشوز سپریم کورٹ کے. آپ سمجھتے ہیں کہ معاملات سیٹل ڈاؤن ہو گئے ہیں یا ابھی بھی بعض ججز کی جانب سے جو خط و کتابت ہو رہی تھی جو سرکولر کے اوپر ایشوز آ رہے تھے یا اس قسم کے معاملات, وہ ابھی بھی امکانات موجود ہیں یا معاملات جو ہے کہ کنٹرول کر لیے چیف جسٹس نے اور 6 رکنی بینچ چیف جسٹس خود اور جسٹس شاہد وحید بظاہر 8 جج جو ہے کہ ایک طرف نظر آ رہے ہیں, 7 دوسری طرف نظر آ رہے ہیں, تو اکثریت چیف جسٹس کی نظر آ رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ حالات اب کنٹرول میں ہیں انٹرنل یا ابھی بھی مسائل کچھ ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ جو آج دوسرا فیصلہ آیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ والے جوڈیشل آرڈر کے حوالے سے, یہ ہمیں صبح ہی اس کی کوئی ایک ٹپ مل گئی تھی کہ اس طرح کی کوئی اور خبر آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے آ سکتی ہے, لیکن اس وقت تک یہ واضح نہیں تھا کہ کون سی خبر ہو سکتی ہے. پھر جب دن کو تقریباً 12:30 بجے 1 بجے کے قریب یہ کہا گیا کہ ایک 6 رکنی لارجر بینچ بنایا گیا اور وہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے میڈیکل کے امتحان میں حافظ قرآن کو 20 اضافی نمبر دینے کا کیس تھا وہ سماعت کے لیے دوبارہ مقرر کیا ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 29 تاریخ کو ایک جوڈیشل آرڈر دیا, اس سے جسٹس جو شاہد وحید تھے انہوں نے اختلاف کیا. اس سے پھر یہ صورتحال مزید واضح ہو گئی کہ شاید ججز کے اندر سپریم کورٹ کے اندر یہ ایک بڑی سمجھے کہ خوفناک قسم کی لڑائی جاری ہے. بظاہر وہ ساری چیزیں میڈیا کے اوپر نہیں آ رہی, ڈسکس نہیں ہو رہی, لیکن چونکہ آئینی ادارہ ہے جہاں معاملات ذرا سینسٹیو ہوتے ہیں, کھل کر اس کے اوپر بات میڈیا کے اوپر نہیں کی جا سکتی. لیکن یہ باتیں زبان زد عام تھیں, یہاں تمام کورٹ رپورٹرز بھی اس حوالے سے ان تمام معاملات سے آگاہ تھے. اور آج جب یہ کیس کی سماعت ہوئی ہے 6 رکنی بینچ یہ ہے جیسے آپ نے بھی کہا کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنی جو اسٹرینتھ ہے وہ ظاہر کر دی ہے. اب 15 ججز ہیں, اب 15 میں سے اگر 8 ججز چیف جسٹس کے ساتھ کھڑے ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ ایک ووٹ کی اکثریت میں ہیں. تو معاملات کافی خراب ہیں, مزید آگے خراب ہو سکتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے رجسٹرار کے ذریعے ایک سرکولر جاری کروایا, اس کے اوپر پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خط لکھ دیا. اب تقریباً کوئی 35-40 سال کا ایک سروس ریکارڈ ہے رجسٹرار سپریم کورٹ کا, لیکن ایک خط کے ذریعے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ان کے تمام جو کیریئر تھا اس کو انہوں نے, میں سمجھتا ہوں کہ داغدار کر دیا. اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ لیکن اس فیصلے 6 رکنی فیصلے کے بعد تو میرا خیال ہے وہ چیز سیٹل ڈاؤن ہو گئی ہے. جی وہ سیٹل ڈاؤن اس طرح ہوئی ہے کہ جب کوئی کیس نمٹایا جاتا ہے تو اس کا جو فائنل آرڈر ہوتا ہے, جو ججمنٹ ہوتی ہے, وہ پھر آگے پریویل کرتا ہے. اس سے پیچھے جتنے بھی جوڈیشل آرڈرز ہوتے ہیں مختلف سماعتوں کے جو ان پلیس ہوتے ہیں وہ آٹومیٹکلی جو ہے وہ سیٹ اسائڈ ہو جاتے ہیں, وہ ختم ہو جاتے ہیں. اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو آرڈر تھا 29 مارچ کا وہ اب آٹومیٹکلی وہ بھی سیٹ اسائڈ ہو گیا. کیونکہ عدالت نے کیس ہی نمٹا دیا. اب یہ تفصیلی وجوہات کب آئیں گی یہ تو 6 رکنی لارجر بینچ ہی زیادہ بہتر طریقے سے وہ بتا سکتا ہے کہ جب وہ تحریر کریں گے ممکن ہے اس میں مہینہ لگے, 2 لگیں, 6 لگیں, 2 سال لگیں, سال لگیں.
کوئی نہیں بتا سکتا کہ وہ فیصلہ کب جاری ہوگا، لیکن وہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے 184(3) کے تمام مقدمات کی جو ان کو روک دیا گیا تھا ان کی سماعت کو، وہ معاملہ ختم ہو گیا ہے۔ یہ ایک جوڈیشل آرڈر تھا، وہ بہرحال ان پلیس تھا، تو میرے خیال میں چیف جسٹس کی جانب سے یہ جو 6 رکنی لارجر بینچ بنایا گیا ہے، یہ دراصل ایک تو انہوں نے اپنی اسٹرینتھ شو کر دی، دوسرا وہ جو ڈسپیوٹ چل رہا تھا جسٹس قاضی فائز اس کو بھی ختم کر دیا۔ بہت شکریہ سعید بلوچ سے ہم بات چیت کر رہے تھے اور انہوں نے اپنا جو کنکلوژن دیا ہے۔ اس وقت اب 2 بڑے اہم سوال ہیں کہ اب ہونے کیا جائے گا پولیٹیکلی۔ پی ایم ایل این اس پہ عمل نہیں کرنا چاہتی، پریزیڈنٹ پاکستان جو ہیں کہ وہ جو قانون سازی کی گئی ہے پارلیمنٹ کی جانب سے، پریزیڈنٹ کے پاس 25 دن کا مارجن ہوتا ہے، وہ اس کو روک سکتے ہیں۔ اس کے بعد ان پلیس کوئی 23-24 تاریخ کو جو عدالتی اصلاحات کا بل ہے وہ قانون بن جائے گا۔ اس کے تحت پی ڈی ایم کی حکومت کو، نون لیگ کو اسی فیصلے کے خلاف اپیل کا حق مل جائے گا اور وہ اپیل کرنے کی طرف جائیں گے۔ صدر جو ہیں وہ 15 دن پہلے کوئی 10 سے 13 اپریل کے درمیان سپریم کورٹ کو بھی لکھ سکتے ہیں آرٹیکل 186 کے تحت کہ اس کی تشریح کی جائے کہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے آئین میں ترمیم کی جا سکتی ہے یا نہیں کی جا سکتی۔ اگر ایسا ہوتا ہے اور سپریم کورٹ سٹے دے دیتی ہے تو پھر یہ قانون سازی بھی رک جائے گی اور 14 مئی کو الیکشن ہو جائیں گے۔ لیکن ابھی تک بہت سے اف اینڈ بٹس اس میں برقرار ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ اب اس فیصلے پہ حکومت کس طرح سے عمل درآمد کرتی ہے، ادارے کیا رد عمل کرتے ہیں اور آنے والے دنوں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو سپریم کورٹ سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔